أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. فعن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل الخلاء قال: اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. أخرجه السبعة. حافظ ابن حجر رحمه الله نے اپنی کتاب بلوغ المرام من أدلة الأحکام میں قضاء حاجت کے آداب کے عنوان کے تحت یہ حدیث نمبر 87 نقل فرمائی ہے، جس میں بیت الخلاء جانے سے پہلے ایک دعا پڑھنے کا ذکر ہے. انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب بیت الخلاء میں داخل ہوتے تو یہ دعا پڑھتے تھے: اللہم انی اعوذ بکا من القبث والخبائث، جس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اللہ میں تیری پناہ چاہتا ہوں خبیث جن مذکر اور خبیث جن مؤنث سے، میل اور فیمیل. خبیث کہتے ہیں خبیث کی جمع کو، جس کا معنی ہوتا ہے یعنی میل جن مذکر جن، اور خبائث کہتے ہیں یہ مؤنث جن کو، تو وہ مذکر ہو یا مؤنث ہو. اس طرح سے دونوں سے میں تیری پناہ چاہتا ہوں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس دعا سے ہمیں ایک بات یہ معلوم ہوتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تبارک و تعالیٰ کی پناہ چاہا کرتے تھے. پناہ چاہنا یہ عبادت کی قسموں میں سے قسم ہے. کسی کے شر سے پناہ چاہنا، جن سے پناہ چاہنا، شیطان سے پناہ چاہنا، ہم نے اصول ثلاثہ کے اندر اس عنوان کے تحت کچھ باتیں پڑھی تھی کہ امام محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ نے اس کا ذکر فرمایا تھا کہ عبادت کی جتنی بھی قسمیں ہیں تمام اقسام صرف اللہ کے لیے جائز ہیں، اللہ کے علاوہ کوئی عبادت کسی کے لیے نہیں کر سکتے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب شیطان سے پناہ چاہتے یا جن سے پناہ چاہتے یا کسی کے شر سے پناہ چاہتے تو اللہ کی پناہ چاہتے تھے کہ اللہ میں تیری پناہ میں آتا ہوں. ان سے پناہ کے لیے کسی دوسری چیز کا استعمال نہیں کرتے تھے. جیسے مثال کے طور پر ہمارے پاس بعض مرتبہ جب کوئی انسان کسی جگہ ڈرتا ہے، کسی گھر میں جانے سے ڈرتا ہے یا کسی جگہ جانے سے ڈرتا ہے، تو وہ یہ سمجھتا ہے کہ یہاں پر جن و شیاطین ہیں، یہاں کوئی ایسی روحیں ہیں جو ہمیں نقصان پہنچانے والی ہیں. تو اس سے محفوظ رہنے کے لیے وہ کوئی جانور وغیرہ لے جا کر وہاں ذبح کرتا ہے، تاکہ اس جانور کے ذبح کرنے سے شیطان خوش ہو جائے اور مجھے نقصان نہ پہنچائے. اور یہ شرک ہے. جیسے نئے گھر کے افتتاح میں جب کوئی انسان نیا گھر بناتا ہے تو گھر میں داخل ہونے سے پہلے بکرا ذبح کرتا ہے، اور اس بکرے کا خون گھر کی چوکھٹ پر لگا دیتا ہے تاکہ یہ خون دیکھ لے شیطان اور میرا خون نہ پیئے، یعنی میری جان نہ لے. یہ بکرے کی جان میں نے اسے دے دی ہے، اس کے نام پر میں نے ایک بکرا ذبح کر دیا ہے. تو یہاں شیطان سے پناہ چاہنا ہوا شیطان کے ذریعے.
گویا وہ انسان کہتا ہے میں شیطان سے پناہ چاہتا ہوں اور شیطان کی پناہ میں آتا ہوں اللہ کی پناہ میں نہیں. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں وہ طریقہ بتا دیا کہ آپ کو شیطان سے پناہ چاہنا ہے اور اللہ کی پناہ میں جانا ہے, کیونکہ شیطان سے بچانے والا شیطان نہیں ہے, شیطان سے حفاظت کرنے والا اللہ تبارک و تعالی ہے, اللہ شیطان سے بچائے گا. اسی طرح سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس دعا سے یہ بھی سمجھ میں آتا ہے کہ گندی جگہ شیاطین کی جگہ ہوتی ہے, گندی جگہ شیاطین کی جگہ ہوتی ہے, لہذا جو بھی گندی جگہ ہو چاہے وہ بیت الخلا ہو یا ہم راہ چلتے ہوئے کسی گندی جگہ سے گزر رہے ہوں تو یہ سمجھے کہ یہ شیاطین کی جگہ ہے, تو ایسی جگہ پر ہمیں دعا کا اہتمام کرنا چاہیے. بیت الخلا گندی جگہ ہے تو وہاں ہمیں یہ دعا سکھا دی گئی اللہم انی اعوذ بکا من الخبث والخبائث, لیکن باہر ہم کسی ایسے راستے سے گزر رہے ہیں جہاں گندگی پھیلائی ہوئی ہے, جہاں لوگ گندگی کرتے ہیں یا گندی چیزیں پھینکی جاتی ہے, کچرے شہر کا پورا کچرا وہاں پڑا رہتا ہے, مکمل گندگی پھیلی ہے, تو ایسی جگہ کبھی ہمیں گزرنا ہو تو ہمیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھنا چاہیے, یا اعوذ بکلمات اللہ التامہ, یا اعوذ بکلمات اللہ التامہ من کل شیطان وہامہ, اس طرح سے وہاں پر اس طرح کی دعائیں پڑھنی چاہیے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جو دعا پڑھی ہے بیت الخلاء میں جانے سے پہلے ہمیں یہ دعا پڑھنا ہے, ایسا نہیں کہ آپ قضاء حاجت کے لیے بیٹھیں اور پھر یہ دعا پڑھیں, بلکہ قضاء حاجت کے لیے جانے سے پہلے یہ دعا پڑھیں. اگر اندر داخل ہو گئے یا آپ بیٹھ گئے قضاء حاجت کے وقت میں قضاء حاجت کے لیے اور آپ نے پہلے سے دعا نہیں پڑھی ہے تو وہاں بیٹھے بیٹھے آپ یہ دعا نہیں پڑھ سکتے, کیونکہ وہ گندی جگہ ہے, گندی جگہ بیٹھ جانے کے بعد آپ اب دعا نہیں پڑھ سکتے, یا تو آپ کو یاد آ گیا تو اٹھ کر باہر آ جائیں دعا پڑھ کے پھر واپس اندر جائیں, یا اگر آپ قضاء حاجت کر رہے ہیں اور آپ کو پتا چلا کہ میں نے دعا نہیں پڑھی تھی تو ایسی صورت میں آپ وہاں وہ دعا اب نہیں پڑھ سکتے. اسی طرح اللہم انی اعوذ بکا من الخبث والخبائث, یہ دعا اگر یہ بیت الخلاء جیسے آج ہمارے پاس حمام بنے ہوئے ہیں تو اس کا یہ مسئلہ ہوا, لیکن کھلی جگہ پر اگر کوئی انسان قضاء حاجت کے لیے جانا چاہتا ہے, جیسے ہم سفر میں جاتے ہیں اور ہمیں پیشاب کی ضرورت پیش آ گئی, ہم نے گاڑی کھڑی کر دی کسی کنارے روڈ کے کنارے, ہم پیشاب کرنا چاہتے ہیں, تب یہ دعا کہاں پڑھیں گے؟ جس جگہ پر ہم قضاء حاجت کرنا چاہتے ہیں اس جگہ پر پہنچنے سے پہلے یہ ہمیں دعا پڑھنی ہے. جس جگہ پر ہم قضاء حاجت کرنا چاہ رہے ہیں اس جگہ پر پہنچنے سے پہلے یہ دعا پڑھیں اور پھر اس جگہ پر بیٹھ جائیں. اسی طرح اس دعا سے پہلے ہمیں بسم اللہ پڑھنا ہے, اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث, یہ دعا ہے, اور اس سے پہلے ہے بسم اللہ, بسم اللہ اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث. لفظ بسم اللہ اس سے متعلق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ستر ما بین الجن وعورات بنی آدم اذا دخل الكنيف ان يقول بسم اللہ. امام ابن ماجہ رحمہ اللہ نے اس حدیث کو نقل فرمایا ہے کہ آدمی بیت الخلاء میں جو داخل ہوتا ہے, خلا معنی ہوتا ہے خالی جگہ, ایسی جگہ جہاں وہ انسان اکیلا ہے, اور اس جگہ پر جا کر آدمی اپنے آپ کو دوسرے انسانوں کی نگاہوں سے محفوظ کر لیتا ہے. تو بیت الخلاء میں تو آدمی انسانوں کی نگاہوں سے محفوظ ہو گیا, لیکن اندر تو شیاطین ہے, وہ جگہ شیاطین کی ہے, اس لیے ہمیں شیاطین سے پناہ مانگنے کی دعا سکھائی گئی ہے. تو شیاطین کی نگاہوں سے بھی ہمیں اپنے آپ کو پردہ کرنے کا حکم دیا گیا ہے. اب شیاطین کی نگاہ سے ہم پردہ کیسے کریں گے؟
تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ انسان کی شرمگاہ اور جن کی نگاہوں کے درمیان حائل ہونے والی چیز بسم اللہ ہے. اگر ہم بسم اللہ پڑھتے ہیں اس دعا کے شروع میں, بسم اللہ اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث, تو یہ بسم اللہ پڑھنے سے بیت الخلاء میں جانے کے بعد جن کی شیاطین کے نگاہوں سے بھی ہمارا جسم محفوظ رہے گا, اور ان کی نگاہ سے محفوظ رہنے کا مطلب ان کی شرارتوں سے حفاظت. اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بسم اللہ کا بھی اہتمام کرتے تھے. اسی طرح اگر کوئی انسان بیمار ہے, جیسے بیڈ پر لیٹا ہوا ہے اور وہ بستر سے اٹھ کر بیت الخلاء نہیں جا سکتا, اس کو مشین لگی ہوئی ہے, پائپ لگا ہوا ہے, اسی میں قضاء حاجت کرتا ہے, تب ایسی صورت میں اب اس کے تو بیت الخلاء جانے کا مسئلہ ہی نہیں ہے, تب یہ انسان یہ دعاؤں کا اہتمام کب کرے؟ تو یہ بیمار آدمی جہاں وہ لیٹے لیٹے یا بیٹھے بیٹھے بستر پر یہ قضاء حاجت کر رہا ہے, تو جب اسے یہ محسوس ہو کہ اس کے بدن سے گندگی اب نکلنے والی ہے, تو اس سے پہلے وہ یہ دعا پڑھ لے, بسم اللہ اللہم انی اعوذ بکا من الخبث والخبائث. اس لیے کہ جب یہاں وہ آرام کر رہا ہے, اس بستر پر ہے اور اسی بستر پر وہ گندگی بھی کر رہا ہے, تب وہ جگہ گندی ہو گئی, اس گندی جگہ پر وہ اپنے آپ کو شیطان سے محفوظ رہنا چاہتا ہے, تو اس دعا کا بھی اہتمام کر لے کہ جب اسے محسوس ہو کہ اس کی پیشاب نکل رہی ہے یا اسے محسوس ہو کہ ابھی قضاء حاجت اس سے ہو رہی ہے, تو اس سے فوراً پہلے وہ یہ دعا پڑھ لے, بسم اللہ اللہم انی اعوذ بکا من الخبث والخبائث. تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں ان دعاؤں کا اہتمام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.